جسٹس وقار سیج کے خلاف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو ریفرنس نہیں بھیجا گیا، ترجمان وزارت قانون کا یہ بتانا ہے۔ ریفرنس کے سلسلے میں ریسرچ کا عمل ابھی جاری ہے۔ وزارت قانون و انصاف کے ترجمان کے مطابق اٹارنی جنرل کی آج ہی ترکی کے دورے سے واپسی ہوئی ہے۔